अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं नजूम न्यूज़। मैं हूं आपका मेज़बान हाफिज़ ज़ीशान। आज जो गेस्ट हमारे साथ मौजूद हैं वो किसी भी किस्म के तारुफ़ के मोहताज नहीं हैं। मशहूर व मारूफ़ हकीम और तबीब जनाब दोस्त मोहम्मद शाकिर साहब। अस्सलाम वालेकुम जनाब, आप कैसे हैं? खैरियत से हैं? वालेकुम अस्सलाम जी, अल्लाह का फ़ज़ल है। अच्छा जनाब, आप सबसे पहले हमें ये बताएं कि आपने ये तिब का सिलसिला कब से स्टार्ट किया है? हमने तिब का सिलसिला तकरीबन 18 सालों से मैं तिब के शोबे से वाबस्ता हूँ और मैंने जदीद तिब जो है क़ानूनी मुफरद आज़ा उस पे मैं काम करता हूँ। अच्छा। तो हमारे दवाखाना कोहिस्तान में मुस्तकिल है और कराची में मैं 1 महीना साल में अक्सर आता हूँ। यहाँ हमारे दोस्त अहबाब हैं, उनके इलाज मुआलजा करता हूँ। अच्छा ठीक है हकीम साहब, आप हमें ये बताएं कि आजकल बे औलादी बहुत ज़्यादा बढ़ रही है, लोगों के बच्चे नहीं होते हैं। इसकी क्या वजूहात हो सकते हैं? चंद वजूहात बताएं आप हमें इसकी। असल में बे औलादी का जो मसला है ये बहुत बढ़ता जा रहा है और इसमें हम देखते हैं कि जो मरीज़ होते हैं, बीवी मियाँ होते हैं, वो हटे कटे होते हैं लेकिन उनकी बच्चे नहीं होते हैं। जी जी। तो उसमें इलाज मुआलजा में भी हमारे बाज़ी डॉक्टर साहिबान या तबीब साहिबान गलती कर बैठते हैं कि मरज़ एक होती हैं और वो इलाज और करता है। यानी तशख़ीस बुनियादी, इसका बुनियादी चीज़ जो है तशख़ीस है कि तशख़ीस सही हो जाए तो फिर बे औलादी का इलाज जो है बिल्कुल आसान होता है। तो इसमें इस तरह है कि बाज़ हकीम साहिबान एक कोर्स बनाते हैं, तो कोर्स तो एक बंदे के लिए या एक मरीज़ के लिए तो सही होता है लेकिन हज़ारों मरीज़ों की जो मिजाज होती है उसके मुखालिफ होता है, उसके ख़िलाफ़ होता है। तो इस हवाले से वो एक कोर्स देता है 2-3 महीने का, फिर 2-3 महीने का, इस तरह करते वो मियाँ बीवी के 8-10 साल से ज़ाय हो जाते हैं। जी बिल्कुल। असल में बुनियादी जो वजूहात है बे औलादी के, उसमें मर्द का जो मादे मनविया है उसमें जरासीम की मिक़दार 60% होना चाहिए। अच्छा। 60% से कम हो तो उसको औलाद नहीं होती है। फिर अगर एक बंदे की जो जरासीम है वो अक्सर मुर्दा हो तो फिर उसका इलाज उन जरासीमों को ज़िंदा करने, एक्टिवेट करने के लिए दवाई देना होता है। इसमें बाज़ हमारे हजरात गलती ये करते हैं कि कोई बे औलादी का मरीज़ आया तो वो उसको ताकत की दवाई देते हैं, हालांकि ताकत की दवाई इलाज नहीं है। उसका जो बुनियादी बीमारी है उसका इलाज करना चाहिए। और फिर इसमें यह है कि बाज़ बंदे जो है उसके मादा मनविया जो है उसमें जरासीम की मिक़दार भी 60% होता लेकिन फिर भी औलाद नहीं होती, तो उसमें पुस बोलते हैं, वो उसके मिक़दार पुस सेल होते हैं वो ज़्यादा होता है, फिर उसका इलाज करना पड़ता है। तो मर्द में इतना ज़्यादा बे औलादी का मसला नहीं होता है और औरत में जो है उसमें काफ़ी मसाइल होती है। जिस औरत का जिस्म मोटा हो तो रहम में चर्बी आ जाती है, उसको औलाद नहीं होती है। उसकी इसी बुनियाद पे यानी मोटापा ख़त्म करने का इलाज करने की ज़रूरत होती है पहले। फिर औरत के जो अय्याम की ख़राबी होती है या सैलानुर रहम, एक सफ़ेद पानी आता है, उस बीमारी में हो तो फिर भी औलाद नहीं हो जाती है। तो इस तरह और फिर ये काबिस नालियाँ बोलते हैं। अच्छा। वो अगर बंद हो जाएं तो फिर भी मसला होता है। तो इस तरह औरत में ये मसाइल ज़्यादा होते हैं और मर्द में कम होते हैं। इलाज बे औलादी का कोई इतना मसला नहीं है लेकिन उसकी तशख़ीस सही हो जाए तो इंशाअल्लाह वो इलाज जो है बिल्कुल हो जाती है। अच्छा, तो जैसे कि हम देख रहे हैं आजकल कुछ बीमारियां हैं वो बहुत तेज़ी से बढ़ रही हैं, जैसे ब्लड प्रेशर और इसी तरह शुगर की बीमारी है, ये बहुत ज़्यादा तेज़ी से बढ़ रहे हैं। इसके बारे में आप क्या कहेंगे, क्या वजूहात हैं इसके? ये ब्लड प्रेशर के हवाले से हमारी तहक़ीक़ ये है कि 95% लोगों को ब्लड प्रेशर नहीं होता है, उनको बुनियादी तौर पे कब्ज़ गैस की बीमारी होती है।
اب وہ ڈاکٹر کے پاس جاتا ہے، وہ استقوب سے اس کو دیکھتا ہے تو وہ بولتا آپ کو بلڈ پریشر ہائی ہے، تو حالانکہ اس کی بنیادی جو بیماری ہوتی وہ بلڈ پریشر نہیں ہوتا ہے، وہ تو اوپر نظر بلڈ پریشر آتا ہے، اندر سے قبض گیس ہوتا ہے۔ تو ایسے کئی بیماروں کا ہم نے علاج کیا ہے اور قبض گیس کی بنیاد پہ کیا ہے، تو ان کا بلڈ پریشر جو ہے سرے سے ختم ہو گیا ہے۔ تو جو عام طور پہ بلڈ پریشر ہوتا ہے وہ بہت کم لوگوں میں ہوتا ہے۔ آج کل قبض اور گیس کی بیماری زیادہ ہے، اور ایک نفسیاتی وجہ سے بھی ہوتا ہے کہ ایک بندے کو ٹینشن کی بیماری ہونا، تو اس کو جیسے ٹینشن بڑھ جائے گا اس کا بلڈ بڑھ جائے گا۔ تو یہ اس طرح کی بیماری ہے، اور اس کا علاج آسان ہے، کوئی اتنا مشکل نہیں ہے۔ ہم ایسے بیماروں کو جس کو قبض اور گیس زیادہ ہونا، ان کو آسان علاج بتاتے ہیں۔ عرق پودینہ اگر وہ صحیح طور پہ استعمال کرے گا اس سے بھی ٹھیک ہو سکتا ہے، اس کے لیے کوئی لمبی چوڑی دوائی کی ضرورت بھی نہیں ہے۔ اور پھر آپ نے شوگر کا بتایا، شوگر اصل میں ہے دماغی بیماری، یہ اعصابی بیماری ہے۔ شوگر ہر اس بندے پہ حملہ کرتی ہے جس کو ٹینشن ہو، دماغی ٹینشن ہو، اور ہم لوگ ڈرتے ہیں کہ چینی اگر ہم نے زیادہ چائے میں پیا یا چینی والے چیز زیادہ کھایا تو ہم کو شوگر ہو جائیں، اس طرح نہیں ہے۔ شوگر اعصاب کے ٹینشن کی وجہ سے ہوتی ہے، اور پھر اس کا اثر لبلبہ پہ پڑ جاتا ہے۔ لبلبہ ایک ایسا پرزہ اللہ پاک نے جسم میں رکھا ہے کہ جو بھی میٹھا چیز ہمارے جسم میں داخل ہوتا ہے وہ اس کو تحلیل کرتا ہے۔ اب اس میں جس بندے کو اگر شوگر کا اس نے ٹیسٹ کیا، ابتدائی طور پہ ڈاکٹر نے بتایا کہ آپ کو شوگر ہائی ہے، تو اس کو چاہیے کہ صرف یہ سفید شہتوت جو ہے اس کے 5-6 پتے جو ہے پانی میں ابال کر صبح دوپہر شام یہ پیتے رہیں، کوئی گولی نہ کھائیں، صرف میٹھے سے 1-2 مہینہ پرہیز کریں، اس کی شوگر بالکل ختم ہو جائے گی۔ لیکن اگر کوئی بندہ ڈاکٹری دوائی انسولین وغیرہ استعمال کرے گا تو وہ پکا شوگری ہوگا، اس کی زندگی بھر پھر شوگر جائے گی نہیں، شوگر ہی رہے گی۔ بس وہ دوائی زیادہ کھائے گا تو نیچے آئے گی، زیادہ دوائی کم کھایا تو ہائی ہوگی، یہ مسئلہ اسے زندگی بھر رہے گی۔ تو اس لیے ہم جو ہے شوگر والے بیماروں کو پہلے سے یہ جو ہمارے پاس آتے ہیں ابتدائی ہو تو ہم اس کو علاج کرتے ہیں، اور ان کو یہ بتاتے ہیں کہ بھائی یہ سفید شہتوت کے پتے استعمال کریں، اس طرح احتیاطی تدابیر بتاتے ہیں۔ تو آج کل زیادہ پھیلنے کا یہی وجوہات ہے شوگر کا، کہ جو دوائی ان کو ڈاکٹری استعمال کیا تو پھر شوگر بڑھ جاتی ہے۔ اور دوسری بات یہ بھی ہے کہ شوگر کے حوالے سے کہ یہ ہم جو کھانا کھاتے ہیں یہ معدے سے نیچے بڑا آنت میں چلی جائیں، جس کو کیموس کہتے ہیں، تو وہاں پہ یہ بدہضمی پیدا ہوتی ہے۔ تو آپ ٹیسٹ کریں گے تو اس میں یہ شوگر آئے گا۔ اگر آپ اس کا پرہیز کریں گے، کچھ نہ کھائیں، یعنی میٹھے چیزوں سے 1 مہینہ پرہیز کریں تو خود بخود آپ ٹھیک ہو جائیں گے، صرف خوراک اپنا تبدیل کریں۔ اچھا جی حکیم صاحب، ہم اس گفتگو کو اختتام تو نہیں دینا چاہتے ہیں، بہت پیاری گفتگو چل رہی ہے، چونکہ وقت کی ضیاقت کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم اس کو اختتام دیتے ہیں، اور آخر میں آپ چند پیغامات طب کے حوالے سے دے کر ہمارے سامعین کو مستفید فرمائیں۔ تو طب کے حوالے سے میں اپنے سامعین کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ ہمارے ملک میں پاکستان میں طب کو جو ہے سرکاری طور پہ سرپرستی حاصل نہیں ہے۔ جی بالکل۔ اس لیے شعبہ طب جو ہے وہ یہاں جو ہے نا معدوم ہوتی جا رہی ہے، اس پہ کوئی توجہ نہیں ہے، اور ہم جو ہے ڈاکٹری دوائی پہ زیادہ توجہ دیتے ہیں، اور اس کے اوپر حکومت کا بھی توجہ ہے، اور ملٹی نیشنل کمپنیاں جو ہے وہ اپنی دوائیاں بیچنے کے لیے قسم قسم پہلے لوگوں کو ڈراتی ہے کہ یہ ہے وہ ہے۔ ابھی جو کرونا ہے اس کو کتنے پچھلے سال لوگوں کو ڈرایا، بالکل، کہ جیسے ملک الموت دروازے پہ کھڑی ہے۔ لیکن وہ اتنا ڈراونا یہ نہیں تھا، بہرحال یہ تو
حکیم اجمل خان نے کتنے سال پہلے لکھا تھا کہ جو نزلہ بگڑ جائیں تو اس کا یہ جو کرونا کا جو ابھی اسباب بتا رہے ہیں یہ لوگ، یہ اس وقت بھی بنتا تھا۔ یہ کوئی نئی بیماری نہیں ہے، لیکن ہمارے جو ملٹی نیشنل کمپنیاں ہیں یا مغربی لوگ ہیں وہ ہمارے اوپر ایسے بیماری کو اتنا چڑھاتے ہیں۔ پہلے زمانے میں یہ ٹی بی بیماری جو تھی نا، اس کو اتنا چڑھایا کہ جس کو ٹی بی ہو گئے لوگ بولتے بس یہ مر گیا، لیکن اس کا علاج تھا۔ ابھی جو کینسر کی بیماری ہے، کینسر کے بیماری کا کوئی علاج نہیں ہے۔ آپ اسپتال میں داخل ہوں گے آخر میں وہاں سے لاش نکلتی ہے۔ بہت کم لوگ ٹھیک ہوتے ہیں ابتدا میں، لیکن الحمدللہ ہمارے حکماء لوگ جو ہے بہت سارے حکیم ایسے ہیں جنہوں نے کینسر کی جو ابتدائی یعنی بلڈ کینسر ہو تو اس کا علاج کیا ہے اور باقاعدہ وہ لوگ ٹھیک بھی ہوئے ہیں۔ تو شعبہ طب جو ہے وہ اپنا کام کرتی ہے، لیکن اس کو سرکاری سرپرستی نہ ہونے کی وجہ سے وہ مقام حاصل نہیں ہوا ہے جو ہمارے پڑوسی ملک میں اس کو حاصل ہے۔ اگر حکومت اس کی سرپرستی کرے تو پاکستان میں معیاری ادویات بھی حکیم لوگ بنائیں گے اور لوگوں کو سستی دوائی مہیا ہوگی۔ مہنگے ٹیسٹیں اور آپریشنوں اور وغیرہ سے ہم لوگوں کی جان چھوٹ جائے گی۔ ٹھیک ہے حکیم صاحب، تھینک یو سو مچ، بہت شکریہ آپ کا۔ بہت شکریہ، مہربانی۔